वही तो मुद्दा है कि हमारी पूछा की जी बाबू प्रॉपर्टी के पास में दिए हम डिटेल्स करते हैं एक्चुअली फार्मर اینڈ کنٹیکٹ فارور آف دی ایجا راج باغ تتھ بارس مجھ یور آمت یہ پہ مو یتھ نظر تو تک دیت مے ریونیو ریکارڈ اٹ از وچ ٹرو اینڈ کریکٹ مے گائیڈ وانس ٹو ریکارڈ سیم اٹ اچھا دون بارن یوتہ زم چھ سوچ دار جے ہم چھ سمر روز سوچ دار چلو کی ان جا پاس پتہ تھا مگر کاک دوست نہیں کی آج ہم نے کاک نہیں لے لیا بالکل ہم بہت فائدہ ہوتا تو بولا کہ ان کا فلاں جگہ جاؤ اور دیکھو اپنا ریکارڈ چیک کرو کتنے کس کے پاس کتنی زمین ہے اپنا ریکارڈ چیک کرو ویری گڈ ویری گڈ سر کیوں نہیں مل سکتا فائدہ تو مل سکتا ان کو پتہ رہے گا نا میرے پاس کتنی زمین ہے میرے پاس کتنا کاچر ہے یہ میرے پاس کتنا ریونیو ہے یہ کیا کہتے ہیں اس کو ملکیتی زمین ہے سب پتہ چلے کیونکہ اس نے خسرہ نمبر لکھا ہر کوئی ڈیٹیل دی ہے اس نے وہ پرنٹ دیے جائیں نہیں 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 پانچ منٹ ہو گئے سب کا بٹر پیپر پہ وہ کیسے نکلے گا سر ان کو ہاتھ سے بنانا پڑے گا بٹر پیپر